cracking down on them. We were already dismantling the whole setup. We've taken over their madrasas, you know, their funding. It's for our own self-interest that we need to get rid of the group. I'm determined that this will be the last time Pakistan will ever have to go to IMF. کل عدم تنظیموں کے خلاف بھرپور کاروائی کر رہے ہیں تاریخ میں ایسا ایکشن پہلے نہیں ہوا وزیراعظم عمران خان کا غیر ملکی میڈیا کو انٹرویو کہتے ہیں آئی ایم ایف کے ساتھ معاہدے کے قریب ہیں یہ آخری پیکج ہوگا مودی نے پلوامہ حملے کو جواز بنا کر جنگی ماحول پیدا کیا بھارت کشیدگی کی وجہ سیاسی ہے بھارتی ہائی کمشنر کا اعتراف اجے بساریا کہتے ہیں انتخابات سے قبل سیاسی مذاکرات کا امکان نہیں مگر دونوں ممالک میں مختلف سمتوں پر رابطے جاری ہیں ہائی کمشنرز کی واپسی مثبت پیش رفت ہے آصف زرداری کے خلاف بغیر ٹیکس لگژری گاڑیوں کی درآمد کا کیس سابق صدر نے ایف بی آر سے 10 اپریل تک مہلت مانگ لی وکیل کے مطابق جی آئی ٹی رپورٹ کا جائزہ لے کر تمام الزامات کا جواب دیں گے قیادت کی پیشی پر نیب آفس کے باہر پولیس اہلکاروں پر تشدد کا کیس سینیٹر مصطفیٰ نواز کھوکر اور شکیل عباسی کی عبوری ضمانت منظور مصطفیٰ نواز نے کہا کہ قائدین جہاں پیش ہوں گے کارکن ضرور پہنچیں گے ایف آئی آر کا اندراج سیاسی انتقام ہے ڈہرکی کی دو بہنوں کے بعد بدین کی ہندو لڑکی کا قبول اسلام بدین کے نواحی گاؤں جام پتافی کی رہائشی ماریا نے اسلام قبول کر کے مسلمان لڑکے سے شادی کر لی پولیس سے تحفظ بھی مانگ لیا لڑکی کے والد نے بیٹی کے اغوا کا مقدمہ درج کرا دیا مظفرگڑھ میں سرسب اور صاف ستھرا پنجاب مہم کو جاری رکھتے ہوئے ڈسٹرکٹ ایمرجنسی آفیسر ڈاکٹر محمد ارشاد نے گھڑے کے ذریعے پودے لگانے کا منفرد طریقہ اپنایا 50 گھڑوں کی مدد سے 150 پودے لگائے گئے مزید خبروں اور اپ ڈیٹس کے لیے وزٹ کریں ہماری ویب سائٹ www.todaynewshd.tv آپ ہمیں فیس بک یوٹیوب اور ٹویٹر پر بھی جوائن کر سکتے ہیں